بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم نماز میں پڑھنے والی التحیات صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے. نماز فرض عبادت ہے اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کو صحیح طریقے سے ادا کرنا سیکھیں. جو چیزیں نماز میں پڑھی جاتی ہیں ان کو صحیح کرنا سیکھیں، تاکہ ہمارا یہ جو فرض ہے ہم اسے صحیح طرح ادا کر سکیں. اس ویڈیو میں نماز میں پڑھنے والی التحیات آسان انداز میں پڑھنا سیکھیں گے، اور اس میں جو عام طور پر الفاظ کی غلطیاں کرتے ہیں کافی لوگ، وہ غلطیاں بھی آپ کو بتائیں گے. ویڈیو کو خوب توجہ کے ساتھ مکمل سنیں گے تو انشاءاللہ آپ التحیات اچھے سے پڑھنا سیکھ جائیں گے. سیکھنا شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. التحیات للہ. بعض لوگ اس لفظ کو التحیات للہ اس طرح پڑھتے ہیں، ایسے نہیں پڑھنا. اس طرح پڑھنا ہے التحیات للہ، التحیات للہ، والصلوات والصلوات. بعض لوگ اس لفظ کو والصلوات اس طرح پڑھتے ہیں، والصلوات نہیں پڑھنا، والصلوات اس طرح پڑھنا ہے، والصلوات. والطيبات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك، السلام عليك. بعض لوگ اس لفظ کو السلام علیکا اس طرح پڑھتے ہیں، السلام علیکا نہیں پڑھنا، السلام علیکا اس طرح پڑھنا ہے، السلام علیکا. ایوہ النبی، ایوہ النبی، ایوہ النبی ورحمت اللہ، ورحمت اللہ، ورحمت اللہ وبرکاتہ، وبرکاتہ. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا،
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله بعض لوگ اس لفظ کو اشہد ان لا الہ پڑھتے ہیں اشہد اشہد نہیں پڑھنا اشہد اس طرح پڑھنا ہے اشہد ہا کو صاف کر کے پڑھنا ہے اس طرح اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ الا اللہ الا اللہ واشہد ان محمدا وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله یہ التحیات ہے التحیات کو ہم نے ابھی لفظ بلفظ پڑھا ہے اب اس کو ایک بار مکمل پڑھ لیتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات یہ جو لفظ ہے والطیبات اس کو والطیبات بھی پڑھ سکتے ہیں اگر یہاں پہ رکیں یہاں پہ ٹھہریں تو پھر والطیبات پڑھیں گے اگر آگے والے لفظ کے ساتھ ملا کر پڑھیں تو پھر والطیبات پھر اس طرح پڑھیں گے دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں السلام علیك ایها النبی ورحمة اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ایک بار دوبارہ پڑھ لیتے ہیں التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ایک بار التحیات کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے، پھر اس کا ترجمہ پڑھیں گے انشاءاللہ. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ترجمہ: تمام زبان کی عبادتیں اللہ کے لیے ہیں، اور بدن کی عبادتیں اور مالی عبادتیں بھی. اے نبی، آپ پر سلام ہو، اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں ہم پر، اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر بھی سلام ہو. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہماری اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہو یا کچھ فائدہ حاصل ہوا ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے. اگر کوئی مسلمان آپ کے شیئر کرنے سے کوئی ایک غلطی بھی صحیح کر لیتا ہے، اس ویڈیو سے کچھ ایک لفظ بھی صحیح سے پڑھنا سیکھ جاتا ہے، تو آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا اور ہمارے لیے بھی. جزاک اللہ.